جیسا کہ پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا تو محققین کے طریقے روایت حدیث کے متعلق مختلف ہیں. بعض محققین جیسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ سمجھتے ہیں کہ حدیث کے اوپر ترجمۃ الباب قائم کرنا یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، کیونکہ ترجمۃ الباب قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ حدیث کا بڑا مسئلہ نکلتا ہے. تو امام مسلم فرماتے ہیں سمجھتے ہیں کہ بحیثیت راوی حدیث کے میرا یہ کام نہیں کہ میں احادیث کے مسائل کو مطلب کروں. میرا کام تو صرف یہ ہے کہ میں حدیث اس طرح مجھ کو پہنچی ہے اور دوسروں تک پہنچا. اس سے آگے اس سے کیا حکم نکلتا ہے جو تو کہا ہے، لہٰذا وہ انہوں نے اپنی کتاب اس طرح لکھی ہے جو اس میں تراجم ابواب قائم نہیں کرتے. جو ترجمۃ الباب آپ نے دیکھا ہوگا مسلم کے نسخے میں جو لکھا ہوتا ہے وہ حاشیے پر لکھا ہوتا ہے، وہ بعض کے لوگوں نے لگایا آسانی سے، لیکن امام مسلم نے یہ سب چیزوں کو ذمہ قبول نہیں. بعض اوقات کا موقف یہ ہے کہ ترجمۃ الباب کو قائم کرنا چاہیے تاکہ حدیث سے استفادے میں آسانی ہو، لیکن وہ یہ کرتے ہیں کہ اپنا کوئی موقف بیان نہیں کرتے ترجمۃ الباب میں، بلکہ وہ حدیث کے ظاہر سے جو مفہوم نکل رہا ہے وہ باب کا عنوان ہے. زیادہ گہرائی میں جائے بغیر، زیادہ کسی بحث میں پڑے بغیر، صرف ظاہر حدیث سے جو مفہوم نکل رہا ہے
हदीस ज़ाहिरी तौर पर किसी एक बाब में होनी चाहिए, सही बुखारी में तलाश करो तो वहाँ वो नहीं मिलेगी, वो किसी और बात में मिलेगी, गैर मुताबिक बात में, तो बोला है गैर मुताबिक बात। यहाँ तक तो बात लोग कहते थे कि यह हदीस इमाम बुखारी ने निकाली नहीं, लेकिन निकाली होती है, मगर क्योंकि ऐसी जगह निकाली होती है जहाँ गुमान नहीं जाता, इस बात से लोग कहते हैं नहीं निकाली। इसकी एक मिसाल ये है, एक हदीस है हज़रत ज़ुबाहा बिन्त ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, ये जब हज को जाने लगी थी तो इनको डर था इस बात का कि बीमार रहती हूँ मैं, और बीमार रहने की वजह से अगर मैं हालत हराम बांधूंगी तो कहीं ऐसा ना हो कि रास्ते में हज को जाने से पहले रास्ते के अंदर कहीं मुझे बीमारी पेश आ जाए और मुझे सफर मुलतवी करना पड़े या खत्म करना पड़े, तो मुझे डर है तो मैं क्या करूँ, समझे ना। तो हदीस में आता है कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूलल्लाह मैं हज को जा रही हूँ तो क्या एहराम बांधते वक्त मैं कोई शर्त लगा लूँ, यानी ये शर्त लगा लूँ कि एहराम तो बांध रही हूँ लेकिन अगर बीमार हो गए तो मुझे एहराम मैं खोल दूँ, तो अहमद ने फरमाया कहाँ से लगा शर्त लगा लूँ। तो हजरत उन्होंने पूछा कि क्या शर्त लगाऊँ, तो आपने फरमाया कि ये एहराम के वक्त ये कह देना जब महल्ली है तो ताक़ीद हो, तो मैं कुछ जगह हलाल हो जाऊँ तो जहाँ आप मुझे रोक लेंगे, यदि बीमारी हो जाए जहाँ मुझे आगे सफर करना मुमकिन नहीं रहेगा वहाँ पर मैं हलाल हो जाऊँ, ये शर्त। इस हदीस से इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने ये सवाल किया है, वो कहते हैं कि अगर किसी शख्स को बीमारी का अंदेशा हो तो वो एहराम के वक्त में शर्त लगाए, जैसे इस हदीस में ज़ुबान है एहराम के वक्त में शर्त लगा ले कि अगर मैं बीमार हो गया तो मैं वहीं पर हलाल हो जाऊंगा, एहराम खोल दूंगा। इमाम बुखारी फरमाते हैं कि शर्त लगाने की कोई हैसियत नहीं है, समझे ना, शर्त लगाने की कोई हैसियत नहीं है, बल्कि ये शर्त लगाए बगैर भी ये हुक्म मौजूद है। अगर शर्त नहीं लगाई, आराम बांधा और बीमार हो गया और बीमारी की वजह से वो सब्र करने के काबिल ना रहा तो उससे ये जायज है कि उसको उसके ऊपर एहसान में अहकाम जारी होंगे, जैसे दुश्मन किसी को रोक ले हुदैबिया के मौके पर जैसे पेश आया था, तो जिस तरह उसका हलाल होना जायज होता है, जिस तरह बीमारी की हालत में भी हलाल होना जायज है। और इमाम बुखारी फरमाते हैं कि ये जो हज़रत ज़ुबाहा बिन्त ज़ुबैर ने शर्त लगाने की बात की और आपने उसकी इजाजत दी, तो वो दर हकीकत एक एहतियात है, ये भी कहते हैं। और खास तौर पर ज़ुबान के मामले में ये चीज को बार बार ये बहम आ रहा था कि भाई बीच में अगर कोई बीमारी हो गई आराम से खोलूंगी, तो आपने उसको बहम के इजाले के लिए फरमा दिया कि ठीक है ये कर सकता है। असल में यह हदीस है ज़ुबान की कौन सी बात आनी चाहिए, किताब हज में, और किताब हज की कौन से और वही सब लोग जिक्र भी करते हैं, सारे मैंने वही पढ़ते। अब सारी किताब हज पढ़ जाओ इमाम बुखारी की तो कहीं यह नहीं किताब हज के किसी बात में एहसान का जिक्र बुलाया वहां पर पूरा किताब हज खाली
जब एक मरतबा एक हदीस रिवायत कर देते हैं तो उसी सनद और उसी मदद से दूसरी बार रिवायत करते हैं। अगर वो हदीस लाएंगे दूसरी जगह तो या सनद में कुछ फर्क होगा या मदद में कुछ फर्क, बिल्कुल ही आपको कर रही है। तो चूंकि वो हदीस जिसमें बातें करने का जिक्र था वो किताबों तफसीर में लास्ट में किस वास्ते यहाँ पर वो नहीं ला सकते थे, तो बस हदीस को जिक्र करके जो दूसरे तरीके से आई थी लेकिन उसमें वो मौजूद नहीं था, लेकिन इशारा कर दिया उस दूसरे तरीके की तरफ। ये एक तरीका इमाम बुखारी ने बताया। बल्कि बाद में ऐसा होता है कि जिस दूसरे तरीके की तरफ इशारा कर रहे हैं वो खुद नहीं निकालेंगे बल्कि किसी दूसरे माध्यम से निकालेंगे। खुद इसलिए निकाली जो उनके अस्तित्व के मुताबिक है, लेकिन फिर सही तो दूसरे किसी माध्यम से निकाली तो उसकी तरफ इशारा कर। ये बात जो है ये जो माहिर मुहद्दिसीन है वही समझ पाते हैं ये सब क्या हो रहा है कि तर्जुमा खुला है और इसको और बात समझ आ रही भाई। तो इस तरह के तसल्लुफात इमाम बुखारी पर कसरत करते हैं। इसी तरह बार बार तर्जुमातुल बाब कायम करते हैं। जरा ये पंखा खोल दो वाला। बार बार तर्जुमातुल बाब कायम करते हैं हदीस की तफसीर। हदीस में फर्जरों के एहतमाल से एक से ज्यादा तरीके से तशरीह हो सकती थी हदीस की। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह है वो तर्जुमातुल बाब में किसी एक माना का एहतमाल को मुताय्यन करते हैं। समझा ना? जैसे बताया एक हदीस है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया साहबे किराम से कि तम्मू भी वयतम्मा बिकुम मन बअदकुम, तम्मू भी वयतम्मा बिकुम मन बअदकुम, तुम मेरी इब्तिदा करो और तुम्हारे बाद वाले लोग जो हैं वो तुम्हारी इब्तिदा करें।
سمجھ گیا بھائی لوگ؟ چنانچہ وہ درجہ الباغ میں بسا اوقات تعلیقات کا ایک بہت بڑا سلسلہ ہے۔ اب ان تعلیقات میں آیا یہ تعلیقات ساری صحیح ہیں یا ان کا درجہ اختلاف کیا ہے؟ اس میں تفصیل یہ ہے کہ تعلیم کا بخاری دو طریقے سے ذکر کرتے ہیں، ذرا سمجھ لو۔ ایک بعض اوقات صیغہ جزم کے ساتھ تعلیم ہے، قال فلان کذا یا فعل فلان کذا، سمجھے نا؟ اس میں کوئی شک وغیرہ نہیں، تو جہاں قال یا فعل لا رہے ہیں اور کوئی شک نہیں ہے صیغہ جزم کا ہے، تو وہ یا تو صحیح ہوتی ہے اگر کرتے بخاری، لیکن تکرار کی وجہ سے اس کو سند سے روایت نہیں کر سکتے، یا وہ صحیح ہوتی ہے لیکن کرتے بخاری پر نہیں ہوتی، یا حسن ہوتی ہے، یا ضعیف ہوتی ہے لیکن امام بخاری کو دوسرے دلائل سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ یہ ضعیف جو ہے یہاں پر ضعیف راوی نے بات کی نقل کی ہے جس کو حسن یہ غیری ہے، یا صحیح ہوگی یا حسن عینی ہوگی یا حسن یہ غیری ہوگی، جنہیں قابل اعتماد ضرور ہو۔ بات سمجھا؟ یہ ہے وہ ان تعلیمات کا حال کہ جو صیغہ جزم ہے۔ ارے سمجھ لو، لہذا تمام تعلیمات ایسی نہیں ہے جو امام بخاری کے اعلیٰ معیار کا ضرور کرتے ہیں، ان میں سے بعض حسن بھی ہوگی، حسن عینی ہوگی، لیکن قابل استدلال ہوگی۔ سمجھ گیا بھائی؟ دوسرا بات اوقات تاریخ نقل کرتے ہیں امام بخاری صیغہ جزم کے ساتھ نہیں بلکہ یذکر عن فلان، یذکر لگا یہ بات ذکر کی جاتی ہے، یوں کہہ کر یہ صیغہ تبلیغ کا ہے۔ سمجھ گیا بھائی؟ یہ صیغہ تبلیغ کا بھی دو طریقے سے ذکر کرتے ہیں، بعض اوقات احادیث مرفوعہ میں ذکر کرتے ہیں، بعض اوقات احادیث موقوفہ میں۔ سمجھے؟ احادیث مرفوعہ میں اگر یہ ذکر کریں تو اس میں ممکن ہے کہ وہ صحیح ہو، ممکن ہے کہ وہ حسن ہو، اور ممکن ہے کہ وہ ضعیف ہو، لیکن اگر ضعیف ہوتی ہے تو وہاں امام بخاری اس کے ذوق پر متنبہ بھی فرماتے ہیں، لا یستحق یذکر عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کذا ولا یستحق، آپ سے تصریح کر سکتے ہیں کہ وہ صحیح نہیں، اگر تصریح نہ کرے تو اس کا مطلب یہ کہ کم از کم حسن ضرور، لیکن احادیث موقوفہ میں اگر ضعیف ہو تو دو پر تبدیل مثلا اگر فرض کرو کسی صحابی تابعی کا مطلب بیان کر رہے ہیں اس کو محمد بن سیرین کذا، تو یذکر سے اشارہ کر دیا کہ سند پکی نہیں، سمجھے نا؟ لیکن وہ ہو سکتا ہے کہ بالکل ضعیف ہو اور ضعیف ہونے کے باوجود امام بخاری سے دو پر متنبہ نہیں جو کرتے ہیں مرفوعہ میں مرفوعہ میں
کی طرح ہے. اس کا نام ہے الکواکب السرائی. الکواکب السرائی کی شرح صحیح بخاری علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کی مکتوب ہے. اور ان 4 کتابوں میں ضمانت وہ سب سے متقدم. عام طور سے محدثین جو کہتے ہیں کہ علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے شرح لکھی ہے بخاری اور اچھی طرح لکھی ہے، لیکن ان کا جو اصل میدان ہے وہ الفاظ کی تصریح اور اس کی ادبی حیثیت، اس کی بلاغت کی حیثیت، اس کی نحوی شرطی حیثیت، اس کے لغات وغیرہ، اس میں تو ان کا کلام بہت مضبوط ہے. لیکن بعض محدثین کا کہنا یہ ہے کہ علم حدیث میں صناعت حدیث ان کا درجہ کمزور ہے. لہٰذا صناعت حدیث میں جب وہ بات کرتے ہیں تو بعض بات میں غلطیاں یہ کبھی کیا ہے. عام طور سے محدثین ہیں علامہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ. دوسری شرح جو اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ہی مقبول عطا فرمائی وہ فتح الباری ہے. حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمۃ اللہ علیہ. اور واقعہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس شرح کو بہت ہی غیر معمولی مقام عطا فرمایا. اور اگر میں یہ کہوں تو بیٹا نہیں ہوگا کہ نہ صرف بخاری کی بلکہ شاید دنیا کی کسی اور کتاب کی بھی ایسی طرح کوئی اور نہیں. جیسے آپ لوگ کرتے ہیں تو اگر اللہ نے سوال ہوتا ہے تو ان کو پہلے ہی کیا صحیح بخاری کی خدمت میں. اگر علامہ انور شاہ صاحب لکھنوی جب فرمایا کہ اس کو حافظ الدنیا اور یہ فرمایا کرتے تھے کہ ان کے سامنے درجہ حدیث اس طرح ہوتا ہے جیسے انسان کے سامنے اس کے ہاتھ کی لکیر. یہ جب حج کے لیے گئے تھے تو زمزم کی جب مقبول ہے کہ دعا کی جائے اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں. باؤ زمزم رحمانی والا انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ مجھے حافظ صاحبی جیسا حافظہ کرے. اللہ نے دعا قبول فرمائی اور پھر اللہ نے کہتے حافظہ بھی دیا اور پھر انہوں نے صحیح بخاری کی طرح فتح الباری تعریف فرمائی. اور اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ایک زمانے میں لکھا تھا کہ صحیح بخاری کی طرح کا ہر امت کے اوپر ہے. صحیح بخاری کی طرح لکھتے ہیں. بعد میں حافظ صحابی کہتے ہیں کہ میرے استاد حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کر کر چکا ہے. اس بات سے کہ بخاری کی طرح میں جتنے مسائل تھے ان کے اوپر بڑے ہی مخصوص اور نقصانہ انداز میں حافظ ابن حجر نے کلام کیا ہے. جب کسی حدیث پر گفتگو کرتے ہیں تو اس کے سارے دروغ جہاں جہاں ہونی چاہیے وہ سب ان سے جہاں ہوتی ہے. یہ لفظ ہے، مسلم میں یہ لفظ ہے، نمازہ میں یہ لفظ ہے، ابو داؤد میں یہ ہے، بڑی میں اسماعیلی میں یہ ہے. دور دور کی کتابوں کے اندر جو الفاظ جو فرق ہوتے ہیں وہ سب آج تو کمپیوٹروں کا زمانہ ہے، آج تو کمپیوٹر سے نکال لیکن اس زمانے میں خرید سے بھی نہیں ہوتی. اور ہر محنت ہے وہ نکال کر جو ہے حدیث کے تمام شروع کو جمع کرتے اس کے بعد اس کو بحث کرتے ہیں. پھر لغوی بحث، نحوی بحث، فقہی بحث، اصول حدیث سے متعلق بحث، اسناد حدیث سے متعلق بحث، رجال حدیث سے متعلق بحث، ہر قسم کی تفصیلات اللہ تعالیٰ اور مقبولیت کی عطا فرمائی. یہاں تک کہ لوگوں نے اسی فتح الباری کے بارے میں جو مقبول منسوخ کر دیا اللہ کا بعد الفتح. یہ حدیث ہے کہ رسول اللہ جو فتح مکہ کے بعد ہجرت ختم ہو تو اس کو یہاں نسبت کیا تو فتح کے بعد رسول اللہ
تعلیم دوسرے خدمتوں میں سے تبلیغ و تعلیم کے نام سے ساری تعلیمات کی طرح الگ لکھی ہے اور فتح الباری کا مقدمہ ہے حج الثانی اور وہ 2 جلدوں میں اور مقدمہ بنا کر خود اصول حدیث کے انتہائی اہم مباحث پر مشتمل ہے. ایسی کتاب کو کوئی نہیں اللہ تعالیٰ کو درجات بلند فرمائے اور اللہ تعالیٰ کو ایسا لگتا ہے کہ بخاری کی خدمت کے لیے منتخب کرتا ہے. اسی طرح ہے عمدۃ القاری جو علامہ بدرالدین عینی رحمۃ اللہ علیہ. علامہ بدرالدین عینی رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی آپ کی محنت سے ہم اثر ہیں لیکن عمر میں اس سے 12 سال بڑے تھے اور تھوڑا سا کچھ حافظ ابن حجر نے کچھ پڑھا بھی ہے علامہ عینی سے. اگر سے باقاعدہ شاگرد تھے لیکن کچھ تھوڑا سا پڑھا تھا. تو اس کتاب ہے عمدۃ القاری جو بھی صحیح بخاری کی بہت عظیم شرح ہے اور ان کا مقام بھی بہت بڑا ہے. انہوں نے صحیح بخاری کی احادیث کی طرح بہت سب و بد کے ساتھ لکھی اور بہت سے وہ مباحث جو فتح الباری میں نہیں وہ عمدۃ القاری میں موجود ہے. اور اتحاد میں بھی عمدۃ القاری بڑی نافع ہے ہم جیسے لوگوں کے لیے. 2 ایسے ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ علامہ عینی حنفی اب رسالہ شافعی ہے تو اس میں حنفیہ کے دلائل اور حنفیہ کا موقف زیادہ وضاحت کے ساتھ ملتا ہے. اور دوسرے اس لیے حافظ ابن حجر کے اور علامہ عینی کے طریقوں میں فرق یہ ہے کہ حافظ ابن حجر کسی حدیث پر ایک جگہ کا نام کر دیتے ہیں بہت مقدر ہے. اگر ایک حدیث پر 10 جگہ آئی ہے تو اس میں سے کسی ایک بات کا انتخاب کر لیں گے جہاں پر وہ مفصل کلام کریں گے اس حدیث کے تمام معلومات. لیکن جہاں اور جگہ آئے تو پہلے اس کو برقرار ہو رہا تو بڑا بات میں جب بڑا بات میں آئے گا وہاں کا پھر تم کرا دو تو پھر کون سا وقت تو خالی ہو. علامہ عینی یہ کرتے ہیں کہ اگر سے ایک جگہ مفصل کلام کیا ہو لیکن جس کی مطلب وہ حدیث آئے گی تو اس کا خلاصہ ضرور بیان کرتے ہیں. اب جیسا آدمی جو فرض کرو حدیث پڑھ رہا ہے اب جب وہ اس کو ملتا ہے کہ حافظ نظر کا بڑا بعد میں گزر چکا ہے اب وہ دوبارہ اس بات سے تھوڑا جان کرنا نکالنا مشکل ہوتا ہے اور علامہ عینی وہیں پر گراف کر جاتے ہیں. اس لحاظ سے اس کو اس لحاظ سے طور پہ لاتے ہیں. اور ایک بات یہ ہے کہ علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ جو کہ حنفی ہیں حافظ ابن شافعی ہے اور یہ دونوں بزرگ قاہرہ مصر کے دونوں کا زمانہ بھی تقریباً ہے. دونوں قاضی رہے دونوں نے بخاری کا درس دیا ہے اور دونوں نے صحیح کی. لیکن ہوا یہ ہے کہ علامہ عینی نے اس کی بعد میں شروع کی حافظ ابن حجر کے بعد حافظ ابن حجر پہلے سمجھے نا. تو ہوا یہ کہ حافظ
कभी तो अब ये कहते हैं आलम आएंगे कि जब उन्होंने काफी में देखा तालीम हजरत ने फला बात से सब तालीम जाए तो मानिक से आया बाबू आया बाबू सारा अभी बैठे थे उनके बाद असल की उसके ऊपर असरात गए उसकी तरफ तो उनकी तरह इस तरह मुस्तकिल हो गई हाफिज इब्न हजर की तस्वीर के ऊपर। जब वो किताब आई हाफिज इब्न हजर की और हाफिज इब्न हजर ने देखा कि ये बहुत सी जगहों पर उन्होंने उस पर एतराज किया तो उन्होंने उसका जवाब लिखा इंतकाम वाला एतराज। तो ये किस्सा चलता रहा उनके जरिए। लेकिन महाराज ये सब हमारे बुजुर्ग हैं, सब हमारे घर के ताज हैं और सबका मकाम बहुत बलंद है। इनकी आपस की जज्बतें इन्हीं को देख देती हैं। हम लोगों के लिए जो दोनों जो है वो कर एहतराम है। तो लेकिन इसमें शक नहीं है कि जो मुंशी हैं उन्होंने ये कहा है कि बावजूद अल्लामा हैमी की तरह के बहुत से फजाइल से अब भी जो मकाम हाफिज इब्न हजर की तरह से बारी को हासिल है वो कुछ और किताब हुआ समझ भाइयों। महाराज हम आपके बुजुर्ग से किस्मों की चलती रहती थी तो इन किस्मों को मौका दिलचस्प मिलता ही है कि जो है अल्लामा ऐनी रहमतुल्लाह अलैह जो है इनके ज़माने में बादशाह था मुहैय्यद बिल्लाह, उसने जामे मस्जिद बनाई। जामे मस्जिद बनाई थी और उसकी शान में हाफिज इब्न हजर ने तस्वीर का उसकी तारीफ और बाद में मानवता तारीफ में उसमें तस्वीर दिया करती इतना ऐसा हुआ तो उसका मनारा भी पड़ा दोबारा तारीफ का तो उसके ऊपर तो हाफिज इब्न हजर ने दो शेर और लिखकर मलिक मुहैय्यदुल्लाह को लिखा मौलाना मलिक मुहैय्यद रौनक सबको आला फख्र वसई मेरे हमारे जो अमीर हैं मुहैय्यदुल्लाह उनकी मस्जिद में बड़ी रौनक है और दूसरी मस्जिदों पर वो आए हैं अपने जाहिरी शान खबर के एतबार से। तो जब उनका मनारा गया दूसरे शेर में ये है तो मैंने ये कहा कि लई सामना इस मनारे के ऊपर कोई भी ये ज्यादा नुकसान दे रही है नगर बद लग गई इसको तो उसकी वजह से ये गिर गया। तो लेकिन वो शेर मुझे पढ़ा जाएगा तो कैसे पड़ेगा तो इसमें
की तारीफ है और ये और दूसरे शुरू के मुकाबले में मुख्तसर लेकिन क्या अब शकुल शौचालय आपके दौर में घुमाते थे तो मैं दिल बुखारी के दर्शकों में सिर्फ उसी को देखता हूँ क्योंकि खुलासा मौजूद है। ये चार शुरू कहलाती हैं शुरू अरबा। इसका बताल की तरह है वो भी सब गई है, अलावा जो मंजिल की तरह है वो भी सब गई है, अलावा जो रास्ते की तरह है वो अभी तक नहीं चली। तो ये मुख्तलिफ शुरू भी बुखारी की मुतदाविर है और उनके हवाले पर रखा है। हमारे बुजुर्गों में से अगर अल्लामा वर्षा साहब कटपुरी रखने की फैजुल बारी जो है वो तकरीर है उनकी और उस पर बड़ा बुजारिम साहब कलम बंद किया है और वो बड़े अजीब इफादात पर मुश्तमिल है। और उसी तरह हजरत गंगोई रखने की तकरीर बुखारी हजमाना जाहिर साहब रखने ने कलम बंद फरमाई है और उस पर बड़ा मुफस्सल हवाले लिखते हैं अलचौबती साहब रखने और ये मजमुआ लागत करारी के नाम से छपा हुआ है। ये बहुत अहम और मुफीद है। ये चंद शुरू हैं जो मुतकाबिल हैं और इनसे करना करके कोई भी ना पढ़ सकता है ना पढ़ा सकता है। अल्लाह तबारक व तआला सबको महल की बरकत इंशाअल्लाह कल से